बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम KNA के साथ आपका मेज़बान अली फ़ारूक हाज़िर है। आज हम गुफ्तगू करेंगे, लाहौर चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स में मौजूद हैं। लाहौर चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स में जो ऑफ़िस बेयरर्स मौजूदा क़यादत है वो अक्टूबर 2024 में आई थी। 2024 में सितंबर में जो इनकलाबी इलेक्शन हुआ, उस इनकलाबी इलेक्शन के नतीजे में तमाम तर जो सीटें थी 30 की 30 ये लाहौर की बिज़नेस कम्यूनिटी और ताजरों ने PBG प्याफ पायनियर प्रोग्रेसिव अलाइंस की झोली में डाल दी और इसी के सदर बने मियाँ अबूज़र शाद साहब सदर बने। सीनियर नायब सदर के तौर पर इंजीनियर खालिद उस्मान साहब आए और नायब सदर के तौर पर शाहिद नज़ीर चौधरी साहब आए और ये तमाम ऑफिस बेयरर्स ने अपने ओहदों से इस्तीफ़े जमा करवा दिए हैं। और इसके बाद नई क़यादत आ चुकी है फ़हीम उमर सैगल की सूरत में और नायब सदर सीनियर नायब सदर के तौर पर तनवीर अहमद साहब और नायब सदर के तौर पर खुर्रम लोधी साहब आ चुके हैं। एक साल में इनकी कारकर्दगी कैसे रही, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। जो लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ऑफिस बेयरर्स के हवाले से उनसे भी कोशिश करेंगे गुफ्तगू करें। इसी मेंबरान जो लाहौर चैम्बर के उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। जो लाहौर चैम्बर के मेंबरान उनसे भी बात करेंगे, जानेंगे कि एक साल की कारकर्दगी कैसी रही और आने वाले जो ऑफिस बेयरर्स हैं जो आ चुके हैं उनकी कारकर्दगी के हवाले से क्या उनकी तवक्कुआत हैं। मेरे साथ रहिएगा, गुफ्तगू का सिलसिला हम शुरू करते हैं। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मियाँ नवाज़, बिज़नेस कम्यूनिटी की नामवर शख्सियत है, नौजवान शख्सियत है। इनसे भी जानेंगे। मियाँ साहब ये बताएं कि ये तीन जो मियाँ अबूज़र शाद साहब सदर है, सीनियर नायब सदर खालिद उस्मान साहब और नायब सदर शाहिद नज़ीर साहब की एक साल की कारकर्दगी कैसी रही। उन्होंने अक्टूबर में चार्ज संभाला था 2024 में, तो कैसा आपने इनको पाया एज अ प्रेसिडेंट, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट और नायब सदर के तौर पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली भाई बहुत शुक्रिया आपका, आपने बोलने का मौका दिया। ये साल बेसिकली पिछले सालों से थोड़ा सा इस लिहाज से मुख्तलिफ रहा कि जो पिछले हमारा स्लोगन था कि दादा पोता की सियासत हमने ख़त्म करनी है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हमने जो अपना मंशूर दिया था उसके मुताबिक बड़े ही पॉजिटिव अंदाज में जब लास्ट ईयर हम इलेक्शन विन किया हमने, उसके बाद हमारी जो टीम थी जैसे प्रेसिडेंट साहब, वाइस प्रेसिडेंट और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट, इन्होंने अपना मौक़िफ़ आला ऐवानों तक बड़े ही पॉजिटिव तरीके से और बड़े ही बोल्ड स्टेप इन्होंने लिए। जैसे कि FBR का जो एक कानून था 37AA, उसको जैसे रिवर्स कराया, या इस तरह के और भी बहुत सारे मामला थे। इंक्रोचमेंट थी मार्केटों के अंदर, मार्केटों में जो मसाइल थे। हम बेसिकली जो स्लोगन लेके आए थे कि हमने चैम्बर का दरवाज़ा हर आम वोटर के लिए खोलना है। तो इनका मेरा ख्याल में मैं भी तकरीबन 22-25 साल से चैम्बर की सियासत देख रहा हूँ, मैंने इस तरह की टीम पहले यहाँ पे काम करती नहीं देखी कि हर बंदा जो नया वोटर है या पुराना वोटर है, जीतने के बाद कोई बंदा मुखालिफ अलाइंस से है या हमारे अलाइंस से है, जो भी बंदा यहाँ पे आया उसको बराबर इज़्ज़त दी गई है। और जो भी हमारा जो बिज़नेस कम्यूनिटी को इन्होंने रिप्रेजेंट किया है गवर्नमेंट के अदारों के अंदर, वो बहुत ही पॉजिटिव तरीके से किया है। मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से अगर जो हमारी अभी नई टीम आई है वो भी इसको कैरी ऑन करे तो कोई वजह नहीं है कि बिज़नेस कम्युनिटी जो है वो इंशाअल्लाह सुरखरू होगी। और हमारी कोशिश है कि इंशाअल्लाह ताला जो भी आगे हमारे नए सदर साहब और वाइस प्रेसिडेंट और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट साहब आए हैं वो इसी लेगेसी को साथ लेकर चलेंगे और दोस्तों की खिदमत इंशाअल्लाह ताला करते रहेंगे। ये जो लेगेसी जा चुकी है उसको किस तरह आप क्या कहना कहें, क्या खराज तहसीन किस तरह अल्फाज में पेश करें। मैं मियाँ अबूज़र शाद, डॉक्टर खालिद उस्मान और शाहिद इंजीनियर खालिद उस्मान और शाहिद नज़ीर चौधरी साहब को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने पिछले 100 साल हिस्ट्री को जो ब्रेक किया था वो ब्रेक करने के बाद एक नई हिस्ट्री डेवलप कर गए हैं अपने, जिस तरह के उन्होंने काम किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अगर इसी तरह काम चलता रहा तो बिज़नेस कम्युनिटी इंशाल्लाह इससे भी बहुत अच्छा दौर देखेगी। थैंक यू। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं राना मोहम्मद निसार साहब जो एग्जेक्टिव कमेटी के सीनियर मेंबर हैं लाहौर चैम्बर के और सेक्रेटरी जनरल हैं शालम बोर्ड के। दबंग शख्सियत हैं और खुल के डट कर मौक़िफ़ पेश करते हैं दलेराना तरीके से। और चैम्बर के इलेक्शन में भी इन्होंने हरावल दस्ते का किरदार अदा किया था, उसको जिताने में बड़ा इनका भी कंट्रीब्यूशन था। और जानते हैं एक साल कारकर्दगी जो क़यादत की थी अबूज़र शाद की क़यादत में जो खिदमत की गई है। जी राना साहब क्या कहना चाहेंगे। बड़े लोग नाराज़ भी हुए, मुखालिफिन भी बड़े नाराज़ रहते हैं, लेकिन कुछ लोग बड़े दबंग तरीके से मौक़िफ़ पेश किया, सुना जान की धमकियां भी मिलती रही हैं आपकी इस क़यादत को। और नई क़यादत के बारे में सवाल आपसे करेंगे, पहले तो ये बताएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू, आपने बड़ा तफसीली हमारी एक साल की कारकर्दगी पर बात की। तो डे वन से ही हमने जो अपने वोटर्स से
وعدہ کیا تھا کہ چیمبر جو ہے فار دا بزنس کمیونٹی کے لیے دروازے کھلے ہیں اور ان کے جو مسائل ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم اسی چیمبر کے تھرو حل کروائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے ڈے ون سے ہمارے پریزیڈنٹ صاحب, ہمارے ایس وی پی صاحب, وی پی صاحب اور ہماری جو ایگزیکٹو کمیٹی ہے, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے جس پہ ہم نے بات نہیں کی, اور جو مسئلے حل ہونے والے تھے ان کو حل کروایا. آپ کے سامنے جو لاسٹ رمضان میں ہمیں کنٹینرز کا مسئلہ آیا, وہ بھی ہماری قیادت نے بھرپور آواز اٹھائی اور پرائم منسٹر تک بات گئی. پرائم منسٹر نے فوری ایکشن لیا اور وہ کنٹینرز بڑی تیزی سے ریلیز بھی ہوئے. اور اس کے علاوہ ہمارے جو لیسکو کے مسائل تھے وہ بھی بہت زیادہ, میں اپنی شالمی کی بات کروں تو مجھے لگتا ہے کہ میں نے وہاں پہ جتنے ٹرانسفارمر ابھی تک چینج کروا دیے ہیں جو بہت عرصہ دراز سے پینڈنگ میں پڑے ہوئے تھے, وہ بھی ہمارے پریزیڈنٹ صاحب اور کی ایک محنت ہے جو انہوں نے لیسکو چیف کو یہاں پہ بلایا اور ان کو یہ ہدایت بھی ملی پیچھے سے بھی کہ ان کے کام آپ نے جو ترجیحی بنیادوں پہ کرنے ہیں. اور صدر صاحب کے حوالے سے جو ہمارا ہاٹ ایشو تھا وہ اسٹرائک جو ہم نے کی اور 19 جولائی کو, اس میں جو صدر صاحب کا موقف اور پوری ٹیم کا اور پوری لاہور کی تاجر قیادت بلکہ پورے پاکستان کی تاجر قیادت جو تھی وہ ایک پیج پہ تھی, سوائے ایک وہ ایف سی سی آئی جو حکومت کی بی ٹیم بنی ہوئی تھی. تو اس کے علاوہ دیکھیں پھر ہڑتال کامیابی ہوئی, حکومت کو مذاکرات پہ آنا پڑا اور بات چیت ابھی بھی جاری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 2 لاکھ والی ٹرانزیکشن کے اوپر تھا وہ صدر صاحب نے بہت دبنگ موقف اختیار کیا, اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بھی چاہیے کہ اگر تاجر قیادت یا بزنس کمیونٹی کے جو مسائل ہیں وہ تنقید دیکھیں, اپوزیشن ہے وہ اس نے بات تو کرنی ہے اور مثبت بات جو ہے, ہم کبھی ناجائز بات تو کرنے والے نہیں ہیں. تو حکومت کو بڑا دل کر کے یہاں پہ آنا چاہیے تھا. سر وہ نہ سی ایم صاحب آئیں نہ شہباز شریف صاحب بطور پرائم منسٹر آئے, تو یہ وجوہات کیا بنی ہیں اس کی؟ سر دیکھیں وہ بات وہی ہے کہ وہ جو آئینہ جو دکھایا تو برا مان گئے. تو میرا خیال ہے آئینہ دکھانا اچھی بات ہے. اگر حکومت کی کارکردگی یا حکومت میں جو ہمارے مسائل ہیں ان کو اگر ہم بات دبنگ انداز سے کرتے ہیں تو حکومت کو, مریم صاحبہ کو بھی بڑا دل کر کے یہاں پہ آنا چاہیے تھا اور ہمارے مسائل سننے چاہیے تھے, اور پرائم منسٹر کو بھی. دیکھیں جتنے بھی پاکستان کے چیمبرز ہیں وہ بزنس کمیونٹی کے لیے کام کرتے ہیں, اور پاکستان کے لیے جو بزنس کمیونٹی ہے یہ آپ دیکھیں کہ جتنا ریونیو جنریٹ کر رہی ہے یہ بزنس کمیونٹی کر رہی ہے. اگر آپ اس کو نگلیکٹ کریں گے, اس کی بات نہیں سنیں گے, تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اکانومی کو کس طرح بہتر کر لیں گے. بات ہے کہ اکانومی آپ نے ملک کی چلانی ہے, وہ پوری دنیا دیکھے کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. آج تک ہم جو ہے وہ آئی ایم ایف کے شکنجے میں پھنسے ہوئے ہیں. ہمیں خود انحصاری کی طرف جانا پڑے گا اور اس کے لیے بزنس کمیونٹی کو فیسیلیٹیٹ کرنا پڑے گا. رانا صاحب کہتے ہیں اختلاف رائے بھی جمہوریت کا حسن ہوتا ہے, اور جب یہ اقتدار میں آپ آئے تو یہ وہ بڑی ریومرز تھی اپوزیشن کی طرف سے بھی آئیں کہ جی یہ ان میں آپس میں اختلافات ہو رہے ہیں, صدر صاحب استعفیٰ نہیں دیں گے, لیکن تمام چیزیں دم توڑ گئیں, اور اگر اختلافات بھی ہوتے ہیں وہ جمہوریت کا حسن ہوتے ہیں. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن جو ہے وہ کوئی بھی قیادت ہو تو اپوزیشن, ایک مضبوط اپوزیشن بہت ضروری ہے. اگر اپوزیشن نہیں ہے تو کارکردگی آپ کی جو حکمران جماعت ہے اس کے لیے تو پھر آپ کو کھلا میدان پڑا ہے. تو مثبت تنقید کرنی چاہیے, مثبت بات جو غلط بات ہو رہی ہے اس کے اوپر مثبت تنقید کریں. تو دوسرا یہ ہیومرز پھیلا کے استعفیٰ نہیں دیں گے, یہ بات ہوتی ہے کمٹمنٹ کی. اور صدر صاحب اگر وہ 1 سال کا ان کا ٹینیور ہے, وہ اپنی ذاتی مصروفیات کی وجہ سے جا رہے ہیں. ایس پی پی صاحب بھی دیکھیں, ایک بزنس مین کو ٹائم دینا چیمبر میں, جہاں پہ آپ صبح 9 بجے سے لے کے رات کا کوئی ٹائم نہیں ہے جانے کا. یہ پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ چیمبر میں رات یہاں پہ 11 بھی بجے ہیں, 12 بھی بجے ہیں, اور کام ہوا ہے. تو ایک یہ تینوں جو ہمارے بورڈ ممبر تھے جو آفس بیریئر, ان کے بھی اپنے بزنس ہیں, انہوں نے بھی ٹائم دینا اپنے بزنس کو. اور نئی جو قیادت آئے گی اب اس نے
अरब आ चुकी है और वो भी अपना इसी मंशूर पे चलते हुए फ़हीम सहगल साहब से जिन्होंने इक़्तिदार संभाल लिया है, और इसके साथ साथ सीनियर वाइस प्रेसिडेंट तनवीर अहमद साहब से और खुर्रम लोधी साहब से क्या आपकी देखें, ये बड़े सीजन्स ये अपने पॉलिटिक्स में हैं बड़े अरसा दराज से। फ़हीम सहगल तो एक इस वक्त कराची पोर्ट ट्रस्ट को भी वो चेयरमैन हैं और बड़े अच्छे अंदाज से उसको चला रहे हैं, तो उनका भी एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है और चैम्बर में उनके 28 साल उन्होंने दिए हैं। तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो कारकर्दगी होगी वो इंशाअल्लाह ताला इसी जो हमारी 1 साल की कारकर्दगी है उसी को लेके चलेंगे और उसको इसी तसलसल के साथ चलेंगे और बेहतरी की तरफ इंशाअल्लाह ताला जाएंगे। सब शालम से बड़े आपको बहुत वोट पड़े 2024 में, और मैंने वो देखा है 2024-25 से मसलसल आप आते रहे हैं उनके मफादत के लिए। आपने उनके वोटों का अपने वोटर्स की मफादत का पैरा दिया है, इस वाले से क्या कहें? देखें, बात है कि वोटर जो है, जो हमारा वोटर है, हमारा उनसे वादा था, हमारी क़यादत का उनसे प्रॉमिस था कि हम जो आपसे वादे किए हैं वो इंशाअल्लाह ताला उनको पूरा करके दिखाएंगे और हमने अपनी बेस्ट पॉसिबिलिटी की है, बेस्ट पॉसिबल करने की कोशिश की है। और देखें, हमारी आपने देखा होगा, आपने विज़िट भी किया है शालम मार्केट में। 30 साल से वहाँ पे रोड्स का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो ख़राब था, वो काम हो गया, नए ट्रांसफार्मर इंस्टॉल हो गए और इसी के अलावा जो ट्रैफिक के थे वहाँ पे CTO साहब भी आए, सारे लोग आए वहाँ पे। हमारा डी पॉइंट का मसला था वो भी बेहतर हुआ। तो मैं समझता हूँ कि ये जो लोगों की वोट की अमानत थी और अमानत का जो है उसमें ख़यानत नहीं करनी चाहिए और उसका हक़ अदा करना चाहिए। लोगों ने आपके ऊपर एतमाद किया है तो हमने भरपूर कोशिश की है, अपना टाइम भी दिया है, अपने बिज़नेस को भी छोड़ा है और ये हमने उनके ऊपर एहसान नहीं किया, ये हमने खुद ये रास्ता चुना था। और ये मैं समझता हूँ अल्लाह ताला ने ये कुछ लोगों को मुकर्रर किया होता है कि जो इस तरह के काम के लिए निकलते हैं। तो वी आर प्राउड कि हमने बिज़नेस कम्युनिटी के लिए 1 साल में जो काम किए हैं वो आपको नेक्स्ट इलेक्शन में नज़र आएंगे। अच्छा, 2026 के इलेक्शन में आप क्या फोरसीन कर रहे हैं? यही लाइंस आगे इक़्तिदार में आता नज़र आ रहा है? और दूसरा ये बताएं, कुछ पता लगा अपोजिशन के कई लोग राब्ते में भी हैं, वो भी शायद आ रहे हैं आपके पास। सर देखें, जो अपोजिशन ने उनका सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो था कि इलेक्शन जो रिज़ल्ट थे उनको उन्होंने तस्लीम नहीं किया और इतना वाज़िया डिफरेंस था कि उनको बड़ा दिल करके इसको तस्लीम करना चाहिए था। जो आज उनके भी लोग हैं जो उनके साथ खड़े थे, देखे वो जौक दर जौक BBG में भी आ रहे हैं, प्याफ में भी आ रहे हैं, हम प्रोग्रेसिव में भी आ रहे हैं। तो इसकी वजह उनकी गलत पॉलिसीज़, और मैं समझता हूँ कि हमारी कारकर्दगी जो है वो ही इंशाअल्लाह ताला 2026 के इलेक्शन में लोगों को नज़र आएगी। और वो तो अब समझे कि अगर वो पॉजिटिव सियासत करते तो आई थिंक कि वो आ सकते थे, मगर अभी जो जिस तरह उनके लोग उनका साथ छोड़ रहे हैं और बड़े चेहरे जो छोड़ के आ रहे हैं, तो ज़ाहिर है वो उनकी गलत पॉलिसियों की वजह से छोड़ के आ रहे हैं। यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि लोग किसी चीज़ को किसी लालच के तहत आ रहे हैं। उनको नज़र आया है कि इन लोगों ने काम किया और यही लोग हैं जो आम ताजर को, इंडस्ट्रियलिस्ट हो या छोटा ताजर हो, उसको इज़्ज़त देनी है और उसको इज़्ज़त दी है। फिर में पैटर्न चीफ मियां अंजुम निसार के बारे में आप क्या कहना? देखिए, इलेक्शन से पहले लोगों का ख्याल था कि 17 से 18 प्रेसिडेंट साहब, एक्स प्रेसिडेंट वहाँ उस तरफ हैं। देखें, क़यादत जो होती है ना, लीडरशिप वही है जो रोड पे भी निकले, लोगों की गमी और खुशी में भी जाए और लोगों के मसाइल को समझती भी हो। आप जो ग्रास रूट लेवल पे अंजुम निसार को ये क्रेडिट देना पड़ेगा कि उन्होंने इस दफ़ा जो पहले तो वो अपने अलाइंस की वजह से थोड़ी सी मुश्किलात था, वो दादा पोता सियासत चल रही थी, मगर उन्होंने अभी रियल जो बिज़नेस लीडर्स हैं, मार्केट्स के जो बड़े लोग थे, उनको टिकट्स दिए हैं और वो लोगों ने उनके ऊपर ऑलरेडी इत्मीनान था। और जब वो चैम्बर का प्लेटफार्म आया तो उन्होंने उसको भी बहुत ज़्यादा
बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और ये रिकॉर्ड वोटिंग हुई है। इससे पहले चैम्बर की हिस्ट्री में 100 साल की हिस्ट्री में इतनी रिकॉर्ड वोटिंग नहीं हुई। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन बशीर साहब, जो प्रोग्रेसिव ग्रुप जो है उसके जनरल सेक्रेटरी हैं बरसे-इक़्तिदार लाहौर चैम्बर में। उनसे भी जानेंगे, ये 2 साल के टनौर के लिए ये इलेक्ट हुए थे, ये सारा अलाइंस, और 1 साल की मुद्दत ख़त्म हुई है अपनी मसरूफियात की वजह से। अबूज़र शाह साहब, सीनियर नायब सदर साहब और नायब सदर साहब ने अपने ओहदों से इस्तीफ़े दिए, जिसके बाद फ़हीम उमर सहगल साहब आ गए हैं सदर के तौर पर, और इसके साथ साथ तनवीर अहमद साहब सीनियर नायब सदर और खुर्रम लोधी साहब नायब सदर के तौर पर आए हैं। मोहसिन भाई से कारकर्दगी जानेंगे 1 साल की, 365 दिनों की कारकर्दगी। मोहसिन भाई, प्राइम मिनिस्टर नहीं आया, यही अपोजिशन दावा करती है, CM साहबा नहीं आई, और इस हवाले से आप क्या कहना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करते हैं कि हमारी जो टीम यहाँ बैठी थी उसने जो हमने अपने वोटर के साथ जो कमिटमेंट की थी कि हम आपकी आवाज़ बुलंद करेंगे, और जब भी हमें मौका मिला, अगर कोई ऐसा मौका आया कि जब एक तरफ हुकूमत होगी एक तरफ बिजनेसमैन होगा, तो अपने बिजनेसमैन के साथ खड़े होंगे। और आपने देखा पूरा साल के अंदर, चाहे बजट आया, चाहे ड्रैकोनियन लॉज आए, या जब भी इस पूरे बिज़नेस कम्युनिटी को कभी भी की मुश्किल पेश आई है, चाहे वो ट्रांसपोर्टर को आई है, चाहे रिटेलर को आई है, चाहे डिस्ट्रीब्यूटर को आई है, चाहे फार्मास्यूटिकल को आई है, जिस शोबे का भी नाम ले, चाहे इंडस्ट्री को आई है। जब हम आए थे तो 22% पे इंटरेस्ट रेट था। मुसलसल आवाज़ बुलंद की इसके ऊपर पहले दिन के साथ कि जनाब ये आप इस इंटरेस्ट रेट पे काम नहीं हो सकता। अल्लाह का शुक्र है कि कुछ सेंस पर वेल किया, 11% पे वो खड़ा है। ये हमने आवाज़ सबसे पहले बुलंद की यहाँ पर आते ही, और उसके बाद चाहे वो मिनी बजट आए, चाहे स्पेशल बजट के तौर पे टैक्स लॉज आए, हर मौके के ऊपर लाहौर चैम्बर ने बाबांगे दोहल बात की। और जो मेन जो चीज़ की थी, जब पूरा बिज़नेस कम्युनिटी की तमाम नामनहा लीडरशिप उससे जो स्ट्राइक से पीछे हट गई थी, ये लाहौर चैम्बर और कराची चैम्बर की आवाज़ थी कि पूरे पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी ने उस पर लब्बैक कहा, और ऐसी बेमिसाल हड़ताल हुई कि जिसके बाद हुकूमत को टेबल पे बैठना पड़ा, और फिर इस्टेब्लिशमेंट को भी साथ इस चीज़ का एहसास हुआ कि जिन लोगों को हमने गवर्नमेंट में बैठाया है वो डील नहीं कर पा रहे, तो उन्होंने खुद आके बैठ के चैम्बर की लीडरशिप के साथ मुज़ाकरात भी किए और ब्यूरोक्रेसी को ये कहा कि भाई आप इनकी बातें मानें। ये है हमारी। और जो लोग ये बात करते हैं कि जनाब यहाँ पर हुकूमती अहदेदार नहीं आए, अगर हम उनकी बी टीम होते, ये फ़ख्र की बात नहीं है, वो बी टीम के लिए आते हैं, हम उनकी बी टीम नहीं बने, क्योंकि हम अपने वोटर की नुमाइंदगी के लिए आए थे। जो हमें एक लैंडस्लाइड विक्ट्री मिली थी वो इसीलिए मिली थी कि लोगों में एतमाद किया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी लीडरशिप ने, चाहे वो प्रेसिडेंट साहब हों, SVP साहब हों, VP साहब हों, तमाम एग्जीक्यूटिव कमेटी, उसने उस मैंडेट का तहफ़्फ़ुज़ किया है और उस मैंडेट के मुताबिक आवाज़ बुलंद की है, ना कि अपने ज़ाती इंटरेस्ट देखे हैं कि हम अपने तल्क़ात बनाएँ। ये हमारी कारकर्दगी और अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें मुतमिन हैं। अच्छा मोहसिन भाई, मैंने देखा कि 1 साल के दौरान आप मुसलसल आते रहें, और प्रोग्रेसिव ग्रुप के आप जनरल सेक्रेटरी भी थे, और आपने अपनी ड्यूटी बतौर जनरल सेक्रेटरी यहाँ भरपूर तरीके से, मैं खुद इसका आनी शायद हूँ कि आपने अदा की है, और अपनी जो प्रोग्रेसिव ग्रुप के जो लोग हैं, जो आपके मेंबर्स हैं, उनकी आपने यहाँ उनके मसाइल भी हल कराने में किरदार अदा किया। क्या इसमें आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, हम यहाँ पर इसीलिए आए थे, चाहे प्रोग्रेसिव हो चाहे चैम्बर के जितने मेंबर्स हों, हमारा ये ऑफिस आपके सामने है कि इररिस्पेक्टिव ग्रुप खुला हुआ था। आप भी तशरीफ़ लाते रहे हैं, ठीक है ना। हमारे पास जो भी मेंबर आया है और जो नॉन मेंबर्स भी आए हैं, ऐसा भी हुआ कुछ लोग नॉन मेंबर थे, मेंबर नहीं बने थे, हमने उनके मसाइल को भी बिज़नेस कम्युनिटी को रखा है कि बिज़नेस चलना चाहिए। देखिए, ये मुल्क चल ही इस तरह सकता है कि बिज़नेस चले। आप अभी देखें, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है कि आपके 2,40,00,000 लोग 15 से 24 साल की उम्र के, जिनके पास ना तालीम है ना रोज़गार है। वो रोज़गार कैसे आएगा? कारोबार होगा तो रोज़गार चलेगा ना। अब हम कारोबार को चलाना नहीं चाहते, और हमारे पास तो जो फ़र्द आया, हमने ये देखा है कि उसके कारोबार में मुतासर हो रहा है, उसका काम हमें हर सूरत में करना चाहिए। और हमारे शुक्रगुजार हैं चैम्बर की टीम का भी, उन्होंने भी फैसिलिटेट किया हमारे साथ। जो चैम्बर के स्टाफ था उसने हमारे साथ पूरा फैसिलिटेट किया कि हम जब भी लोगों के किसी मसले के लिए उनसे बात की, हमने फौरी अर्जेंट मीटिंग की बात की, उन्होंने फौरी अर्जेंट मीटिंग अरेंज कराई। उन्होंने ये नहीं देखा कि जनाब ये लेट हो गई है, सवेर हो गई है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह मुतमिन हैं और कोशिश में, और इंशाअल्लाह आइंदा भी
یہ الائنس ہمارا قائم ہے, ہمارے لوگ یہاں پر موجود ہیں. ہم اسی طریقے سے جو اگلا آنے والا سال ہے اپنی اس کارکردگی کو مزید بہتر بنائیں گے انشاءاللہ. یہ بتائیں کہ خالد عثمان صاحب سینئر نائب صدر کے طور پہ رہے, اور ان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے, ان کی کارکردگی کیسے رہی؟ وہ آئیں گے تو ان سے بھی ہم گفتگو کریں. دیکھ, خالد صاحب نے الحمدللہ ان کے 2 رول تھے, ایز ایس وی پی بھی اور جو چیئرمین تھے پروگریسو کے, اس کی حیثیت سے جو 3 مین لوگ ہیں اس الائنس کے ان میں شامل تھے. انہوں نے دونوں رولز کو بڑے اچھے طریقے سے نبھایا ہے. اپنے جو الائنس تھے اس کے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کیا ہے, اور ایز اے ٹیم ممبر اپنے پریزیڈنٹ اور بی پی کے ساتھ مل کے بھی ایک بڑا اچھا ٹیم ورک سامنے آیا ہے. یہ نہیں ہوا کہ جو پچھلے دور میں ہوتا رہا کہ اگر وی پی, ایس وی پی اور پریزیڈنٹ کے درمیان کوئی کھینچا تانی تھی. ایک بڑا الحمدللہ بڑے اچھے ٹیم ورک کے ساتھ, اور اسی کا رزلٹ تھا کہ ہر بندے نے پرفارم کیا. ان کے انٹرنل کوئی چیز نہیں تھی. جب بھی دیکھا آپس میں تقسیم کیا. ہمیشہ خالد صاحب کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ آپ جہاں کر ٹیبل ٹاک کے اوپر جا کے ریپرزینٹ کریں, جا کے چاہے وہ پی ایم آفس ہو, ایس آئی ایف سی ہو, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات ہو, فائنانس منسٹر ہو, ایف بی آر ہو, تو وہاں پر جا کے خالد صاحب نے بڑے اچھے طریقے سے اپنا رول کو ادا کیا ہے. جی, اینڈ میں یہ بتا دیں کہ جو نئی قیادت آ چکی ہے, فہیم رام سہگل صاحب کی قیادت میں سینئر نائب صدر تنویر احمد صاحب ہیں, اور جبکہ نائب صدر خرم لودھی, ان سے کیا توقعات ہیں اور ان کے بارے میں کیا؟ دیکھیں, وہ بھی اسی مومنٹم کے ساتھ آئے ہیں. ان سب کے پاس ایک ہی مینڈیٹ ہے, اور وہ مینڈیٹ یہ ہے کہ بزنس کمیونٹی کو سرو کرنا ہے. اور وہ جو ایک مومنٹم سیٹ کر دیا گیا پہلے سال کے اندر, یہ لوگ اسی ایگزیکٹو کمیٹی کا حصہ تھے. یہ نہیں کہ بالکل کہیں سے سائڈ سے آئے ہیں, اس کا پارٹ اینڈ پارسل تھے اس نظام کا. اور وہ 30 رکنی کمیٹی جو الیکٹ ہو کے آئی ہے اسی مینڈیٹ کے تحت ہے جس مینڈیٹ کے تحت یہ 3 افراد تھے. تو انشاءاللہ اسی مومنٹم کو مزید اچھے طریقے سے کنٹینیو کریں گے اور بزنس کمیونٹی کو یہ لوگ سرو کریں گے. بہت شکریہ جی. اسی مومنٹم کو انہوں نے کہا جی توقعات ظاہر کیے ہیں کہ کنٹینیو کریں گے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی بی ٹیم نہیں تھی لاہور چیمبر کی جو 1 سالہ کارکردگی رہی ہے, انہوں نے کہا جی اسی وجہ سے وہ جو صدر مملکت اور سی ایم صاحبہ نہیں آئی, ہم نے ترجمانی کی ہے بزنس کمیونٹی کے موقف کی, حکومت کی ترجمانی نہیں کی ہے, اور ان توقعات ظاہر کیے ہیں کہ نئی قیادت فہیم سہگل کی قیادت میں بھی اسی طرح دمانگ طریقے سے اپنی سروسز جاری رکھے گی. مزید ہم گفتگو جاری رکھتے ہیں, بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر. جی ناظرین, ویلکم بیک. ہمارے ساتھ موجود ہیں نائب صدر لاہور چیمبر آف کامرس شاہد نذیر چودھری صاحب, اور 1 سالہ کارکردگی 365 ڈگری کی شاہد نذیر صاحب کی زبانی مختصر ہم پوچھیں گے. جی شاہد بھائی, کہتے ہیں کہ جی پرائم منسٹر نہیں آئے, مریم نواز صاحبہ نہیں آئیں, تو کچھ کہتے ہیں کہ جی ہمارے دور میں آتے رہتے. کیا آپ کہتے ہیں؟ دیکھیں جی, پچھلے اگر آپ 4 ماہ کم از کم آپ دیکھیں کہ پاکستان کن حالات سے گزر رہا ہے. کہ 4 ماہ پہلے انڈیا اور پاکستان کی جنگ ہوئی, اور اس جنگ کا ابھی ازالہ جو ہے وہ نہیں ہوا, اور آپ نے پھر دیکھا کہ سیلاب جو ہے وہ ہمارے سر پہ پچھلے 1-2 ماہ سے. تو پچھلے 4 ماہ تو جو گورنمنٹ ہے, اور جو میں سمجھتا ہوں کہ صدر صاحب دیکھیں آج بھی کہاں پہ ہیں, جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ آج بھی کہاں پہ ہیں, اور جو سی ایم صاحب ہیں وہ بھی دیکھیں کہ آؤٹ آف کنٹری, کبھی کہیں. تو پچھلے 4 ماہ تو گورنمنٹ کے جو آفیشلز ہیں وہ آپ دیکھیں کہ کتنے انگیج رہے. تو وہ چیزیں زیادہ ضروری تھیں کہ جنگ کے اوپر انٹرنیشنلی ملاقاتیں کرنا, اور اس کے بعد یہ سیلاب کی جو تباہ گاریاں ہیں, اور ابھی بھی جو آپ دیکھیں کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب امریکہ میں ہیں اور پاکستان کے لیے ہیں, اور مسلمانوں کی آواز اٹھانے کے لیے ہیں, پوری دنیا کے جو مسلمان ہیں, تو وہاں پہ جانا ضروری ہے, یا لاہور چیمبر میں ان کا آنا ضروری ہے. وہ میں تو اس کو اس طرح سے دیکھتا ہوں. آپ کو تو ویسے پرائم منسٹر نے اسلام آباد بھی مدعو کیا تھا, آپ کی پوری ٹیم. جی بالکل. دیکھیں اس کے بعد رمضان میں جو فرسٹ ویک آف رمضان تھا, میں اور پریزیڈنٹ صاحب وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد گئے, اور وہاں پر ہماری وزیر اعظم صاحب سے خود ملاقات ہوئی, شہباز شریف صاحب سے, کیونکہ اس وقت رمضان میں کم از کم 650 کے قریب جو کنٹینر ہیں وہ ڈرائی پورٹ پہ رکا پڑا تھا, جو پچھلے 2-3 ماہ سے رکا پڑا تھا. اور ہم نے یہ ایشو جو ہے وزیر اعظم صاحب کے سامنے جب اٹھایا, اور ان کو جو امپورٹرز ہیں, جو ٹریڈرز ہیں, ان کے مسائل سے اور پریشانی سے آگاہ کیا, جو کہ ان کے نوٹس میں نہیں تھا. تو اس دن جمعے والا دن تھا,
تو انہوں نے فوری جو ہے اس وقت وہاں پر جو موجود ہے ہارون اختر صاحب اور چیئرمین FBR اور ان کی پوری کابینہ اور ٹیم، ان کو سختی سے انہوں نے انسٹرکشن دی کہ جمعے کا دن تھا، اگلا ہفتہ اور اتوار جو کہ چھٹی کا دن ہوتا ہے بینکوں کی بھی اور ٹرائی بورڈ کی بھی، تو انہوں نے بولا کہ ہفتے کو بھی بینکس اور ٹرائی بورڈ کام کریں گے اور اتوار کو بھی کریں گے، اور عید سے پہلے جو ہیں یہ کنٹینر مجھے کلیئر چاہیے۔ اگر وہ کنٹینر کلیئر نہ ہوتے، کیونکہ اس میں کافی سارے ایسی چیزیں تھیں کہ جو سیزنل تھیں، رمضان سے ریلیٹڈ تھیں یا آگے جو چھوٹی عید آ رہی تھی عید الفطر اس کے ریلیٹڈ تھیں، تو اگر وہ عید سے پہلے ریلیز نہ ہوتے تو بہت زیادہ نقصان ہو جاتا، اور آلموسٹ سارے ہی جو کنٹینر ہیں جن کے ڈاکومنٹیشن پورے تھے، ان میں کوئی وائلیشن نہیں تھی، وہ کلیئر ہوئے۔ یہ ایک اتنا بڑا کام ہے کہ جو پوری جو تاجر برادری ہے انہوں نے ہمارا شکریہ ادا کیا، اور اس کے بعد 3 سے 4 دفعہ پریزیڈنٹ صاحب اور SVP صاحب اور میں بارہا جو ہم اسلام آباد گئے اور ہم نے ملاقاتیں کی۔ شاہی صاحب، میں نے دیکھا کہ اس 1 سال کے دور میں بڑے دبنگ طریقے سے کوشش کی آپ نے بھی، اور آپ کو بھی قائم مقام صدر بننے کا بھی اعزاز ملا جب پریزیڈنٹ صاحب بھی اور سینئر وائس پریزیڈنٹ صاحب نہیں تھے، تو وہ بھی آپ نے سرو کیا، جبکہ سینئر وائس پریزیڈنٹ صاحب بھی ایکٹنگ صدر کے طور پہ کام کرتے رہے۔ تو ایک میں نے یہ دیکھا کہ جتنا میں نے آپ لوگوں میں اتحاد اور یونائٹڈ جتنا آپ کو دیکھا، ماضی میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ جی بالکل جی، الحمدللہ میں جتنا اللہ کا شکر ادا کروں کام ہے، اور اس کے بعد اپنے پریزیڈنٹ صاحب کا اور SVP صاحب کا کہ پچھلے اگر آپ 50 سالہ ہسٹری نکالیں تو پریزیڈنٹ صاحب، SVP صاحب اور VP کبھی بھی اتنا 1 پیج پر نہیں ہوتے تھے، لیکن ہم نے یہ پورا سال آلموسٹ اب 2-3 دن رہ گئے ہیں سال مکمل ہونے میں، تو 1 سال میں ایک دفعہ بھی کوئی ایسا پوائنٹ نہیں تھا کہ ہم 1 پیج پر نہیں تھے۔ ہم آپس میں مشاورت کرتے تھے، اور جہاں پہ ایک دوسرے کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہوتی تھی وہ ہم ایک دوسرے سے مشاورت کرتے تھے، اور اس میں مزید جو بہتری کس طرح آ سکتی ہے، اس میں جو کمی بیشی ہے اس پہ ہم ان پوائنٹس پہ بات کرتے تھے، اور ہم نے اس طرح پورا سال نکالا ہے۔ اور اس کا جو مقصد تھا وہ یہی تھا کہ جو بزنس کمیونٹی ہے اس کے لیے زیادہ سے زیادہ ہم اچھے فیصلے کر سکیں، اور ہم یہی امید کرتے ہیں کہ اب آنے والے آئندہ جو لیڈرشپ ہے، جو اب جو 2 یا 3 دن بعد فہیم سہگل صاحب آ رہے ہیں ایز اے پریزیڈنٹ، اور شیخ تنویر صاحب آ رہے ہیں ایز اے SVP، اور خرم لودھی صاحب آ رہے ہیں ایز اے وائس پریزیڈنٹ، تو ہمیں ان سے پوری امید ہے اور پورا یقین ہے کہ وہ ہمارے اس تسلسل کو قائم و دائم رکھیں گی، کیونکہ دیکھیں جیسے آج کل کرکٹ کا دور ہے، ٹھیک ہے، تو ہر ایک کی کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جو اوپنر پلیئرز ہیں وہ اتنا کا اپنا حق ادا کر جائیں کہ جو پیچھے آنے والی ٹیم ہے ان کے اوپر پریشر نہ ہو اور وہ ایزی ہو کے کھیل سکیں۔ تو ہم نے جو ہے ایز اے اوپنر جو یہ الائنس بنایا تھا، اور ہم نے جو اپنی 1 سالہ اننگز کھیلی ہے اس میں ہم نے اپنی طرف سے کوئی کسر نہیں چھوڑی، اور ایک اچھا بینچ مارک بنا کے جا رہے ہیں، اور ہمیں یقین ہے کہ آنے والے جو لیڈرشپ ہے وہ اس کا تو جو تسلسل ہے وہ قائم رکھے گی۔ شاہ صاحب، میں نے یہ بھی دیکھا کہ نہ صرف آپ لوگوں میں مشاورت رہی ہر پوائنٹ پر، بلکہ آپ الائنس کو بھی آن بورڈ رکھتے تھے، الائنس کی قیادت بھی آپ ان کو بھی مشاورت میں شامل کر لیتے تھے۔ اور نازک دور کون سا تھا جس میں بڑا آپ نے سخت ٹائم دیکھا ہو اور اس میں آپ نے پھر فیصلے آپ کی قیادت میں آپ نے کیے؟ دیکھیں اس میں ایک اسٹرانگ اپوزیشن ہے ہمارے سامنے، اتنی اسٹرانگ اپوزیشن کہ شاید لاہور چیمبر کی ہسٹری میں اتنی اسٹرانگ اپوزیشن آپ نے بھی نہ دیکھی ہو اور دیکھنے والوں نے بھی نہ دیکھی ہو، کہ آج 1 سال ہو گیا ہے اور وہ اتنے بڑے بڑے نام، اتنے بڑے بڑے گروپ، ان کے زخم جو ہے وہ ابھی بھرے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ہر دن کیا ہر منٹ جو ہے اس طاق میں رہتے ہیں کہ ہم سے کوئی غلطی ہو، ہم سے کوئی ایسی وائلیشن ہو، اور وہ اس کا جو ہے میڈیا کے اوپر اس طرح اس کو پھیلائیں کہ مطلب وہ یہ ہمیں تاثر دیں کہ ہم ان سے بہتر تھے، لیکن اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ہم نے پورے سال میں ان کو ایک موقع نہ دیا، اور اگر ایسا ایک بھی وقت آتا
تو وہ قطن ہمیں معاف نہیں کرتے. ادار گروپ پروگریسو کے عہدیداران ہمارے ساتھ موجود ہیں, پی بی جی کے بھی عہدیدار ہمارے ساتھ موجود ہیں بٹ صاحب کی شکل میں. ہم جانیں گے جی کیا کہنا چاہیں گے جی ودود صاحب, یہ کیسی کارکردگی رہی؟ صدر صاحب کے بارے میں کہا جاتا رہا کہ ذرا غصے میں جلدی آ جاتے ہیں, اور خالد صاحب ذرا معاملات بہتر کر دیتے تھے, یعنی بڑا اچھا لائزن رہا سارے آفس بیئرز کے درمیان. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو بات آپ نے کی ہے یہ تو انٹرنل بات ہے, لیکن اوور آل اس کا کنسرن جو ہے نا لوگوں کے اوپر جو کنسرن ہے وہ اس پہ اتنا زیادہ نہیں پڑتا. میں سمجھتا ہوں کہ 1 سال کی کارکردگی جو ہے نا, اگر آپ پچھلے کئی سالوں کی کارکردگی دیکھ لیں تو اس سال کی, ہم بھی کو 15-20 سال سے اس لاہور چیمبر میں ایکٹیو پالیٹکس کر رہے ہیں, اس سال کی کارکردگی وہ یہ تھی کہ اس 1 سال میں صحیح معنوں میں جو تاجروں کی, جو صنعتکاروں کی جو نمائندگی ہونی چاہیے تھی وہ اس دفعہ جنون طریقے سے ہوئی ہے. اور پہلی دفعہ ایسے ہوا ہے جیسے عام تاجر نے اور عام صنعتکار نے اس چیمبر کے دروازے کھلے تھے اور انہوں نے اپنے چیمبر کو اپنا سمجھا ہے. جو بات آپ نے کہی ہے پہلے, وہ ظاہر ہے ہر ایک آفس بیئر کا اپنا اپنا مزاج اور اپنی اپنی چیزیں ہوتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں صدر صاحب کا کردار بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ہے, وائس پریزیڈنٹ صاحب کا کردار بھی بہت اچھا ہے, انہوں نے بڑی اچھی کارکردگی دکھائی ہے. لیکن میں خاص طور پہ ذکر کرنا چاہوں گا ہمارے سینئر وائس پریزیڈنٹ جو ہیں خالد عثمان صاحب, انہوں نے بھی بڑی حکمت کے ساتھ, بڑے تدبر کے ساتھ, بڑی فہم و فراست کے ساتھ پورا 1 سال پورے معاملات چلائے بھی ہیں. اور ان معاملات کو چلاتے چلاتے انہوں نے تاجر برادری کو اور جو لاہور کی بزنس کمیونٹی ہے اس کو انٹیکٹ بھی رکھا ہے. تو اصل چیز یہ ہوتی ہے کہ جب آپ اپنے تاجروں کے درمیان جن سے آپ ووٹ لے کے آئے ہیں, جنہوں نے آپ سے وعدے کیے تھے, جو وعدے کیے تھے اس کے مطابق اپنے آپ کو فالو کرتے ہیں نہیں کرتے, اس کا فیصلہ ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر 1 سالہ کارکردگی کو دیکھا جائے تو یہ سنہری حروف میں لکھی جائے گی 1 سال کی کارکردگی. سنہری حروف میں لکھی جائے گی. عبدالودود صاحب کا کہنا تھا ایک کارکردگی. اور افتخار صاحب سے بات کریں گے جو سابق چیئرمین پپام ہیں اور اس کے ساتھ ای سی ممبر لاہور چیمبر آف کامرس ہیں, ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. جی افتخار صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ 1 سالہ کارکردگی اور آپ باقاعدگی سے ای سیز کی میٹنگ میں, اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ میں آتے رہے ہیں اور اتار چڑھاؤ دیکھتے رہے. ہڑتال بھی ہوئی اس سال 19 تاریخ کو اور لاہور چیمبر سے بڑے دبنگ طریقے سے میسیجز بھی گئے. کیا کہنا چاہیں؟ بڑا مارولس ایکسپیرینس ہے جی میرا. ای سی ممبر فرسٹ ٹائم میں آیا ہوں لاہور چیمبر میں. ویسے تو ہم اپنے پروگریسو کے چیمبر سے کوئی 15 سال ہو گئے جد و جہد کرتے ہوئے. اس جد و جہد میں ہم نے بڑے اتار چڑھاؤ ہے اور دیکھا بڑے قریب سے. اور جب اس سال ہم لینڈ سلائیڈ وکٹری سے لے کر جب اپنے چیمبر کے معاملات کو سنبھالا تو بہت ساری چیزیں یہاں پر آ کے نہیں بھی ہمیں لگی, نہیں پتہ چلی. آئی مین اس آلموسٹ نیو تھنگس, نیا تجربہ تھا. تو اس تجربے میں ہمارے گروپ نے خاص طور پہ خالد صاحب کی قیادت میں ایک بھرپور اور تیاری سے بھرپور حصہ ہم ہمیشہ لیتے رہے. جیسے آج ہم کل کی میٹنگ میں ہماری پارلیمانی بورڈ کا اجلاس تھا اور اس میں کل ای سی ممبر ای سی کی جو میٹنگ ہوگی اس کے پورا ہمارا ہوم ورک ہم نے بنایا کوئی 3-4 گھنٹے کی میٹنگ کے بعد, اور ہم ایسے ہی جاتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہماری دوسرے آفس بیئرر ہیں جیسے پریزیڈنٹ ہیں, وائس پریزیڈنٹ ہیں, ان کی کارکردگی آپ سب کے سامنے ہے. اور اس سال سب سے بڑا جو لینڈ مارک ہے ہمارا, ہم نے بہت بڑی ایک کامیاب ہڑتال بھی کی تھی اور جس میں گورنمنٹ کو 19 جولائی کو گورنمنٹ کو بھی سمجھ آئی کہ یہ ان کی یونٹی, اور نہ صرف یہ کہ ہم نے جو اپنا کام تھا وہ ایڈوائسز جو تھی گورنمنٹ کو لکھ کے بھی دیے. ہم نے بجٹ سیشن بھی کیے اور بجٹ سیشن پہ بھرپور تیاری کرنے کے بعد ہم نے ہمارا جو ایڈوائزری بورڈ ہے اس نے بجٹ کے لیے بڑی زبردست پرپوزل تیار کی ہے. خود ہمارے گروپ نے, میں نے اس میں بڑا ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کیا اور آٹو کے حوالے سے جو آئندہ آنے والے ہمارے تحفظات بھی تھے اور ہماری پرپوزل بھی تھی. ہم نے پہلے پپام کے جیسے چیمبر سے ہم نے کام کیا تھا, میں نے کام کیا تھا, تو یہاں پر ہمارے پورے گروپ نے اس پہ کام کیا اور کام کرنے کے بعد ہم نے پرپوزل اس میں دی اور جو افیکٹولی گورنمنٹ کو اس کا فائدہ ہوا.
تو اوور آل جی جو دیکھیں تو جیسے ابھی ہمارے دوست نے کہا کہ اس دفعہ چیمبر کی جو قیادت تھی اور الیکٹڈ قیادت تھی اس نے بڑا ڈسٹنگوشلی اپنا رول ادا کیا. آپ کو پچھلے کافی عرصے میں اور عوامی سطح پہ ایسا لگتا تھا کہ چیمبر جیسے ہمارا نعرہ تھا پروگریسی کا چیمبر فار آل, وہ ہم نے کر کے دکھایا ہے. اور ہمارے یہاں پر جس نے بھی اپروچ کیا, جس ممبر نے بھی اپروچ کیا, اس کی ہر جائز خدمت کرنے کے لیے ہم تیار بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ کی بھی ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ ہم نے اپنا ممبرس کا جو بیس وہ اس میں کافی کام کیا اور اس کو بڑھایا ہے اور سب کے سامنے ہے وہ. تھینک یو. جی اس میں ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا, کچھ خاموش سپاہی ہوتے ہیں تصویر کے پیچھے کام بھی کچھ کر رہے ہوتے ہیں, جس میں محسن بشیر صاحب جیسے جنرل سیکرٹری بھی موجود ہیں جو پروگریسو کے, جنہوں نے ڈیلی بیسس پہ ادھر اپنی خدمات انجام دیں, اپنے کام کو چھوڑ کے وہ آئے. ان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ جی میں تو ہمیشہ محسن صاحب کو یہ کہتا ہوں کہ ہمارے جو پروگریسو گروپ کی بیک بون ہے اور یہ بہت بڑا ہمارے لیے جتنی بھی مینٹل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں اور یہ ہمارے گروپ کو چلانے میں ان کا بہت بڑا رول ہے. اور اگر ان کی یہ کنٹریبیوشن نہ ہو تو شاید ہم اتنا افیکٹولی کام نہ کر سکیں. ناظرین گفتگو کریں گے چودھری محمد ارشد صاحب سے جو سینئر نائب چیئرمین ہیں پروگریسو گروپ کے. اور چودھری صاحب یہ بتائیں کہ 2024 میں جو الیکشن ہوا تھا مجھے لگتا تھا وہ ایک الیکشن کے نتیجے میں آپ نہیں آئے بلکہ ایک انقلاب کے نتیجے میں آپ آئے ہیں. جس طریقے سے تمام کی تمام سیٹیں آپ کی جھولی میں ڈال دیں لاہور کے تاجر برادری نے اور کوآپریٹو گروپ نے, کلاس نے, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی مسئلہ یہ ہے کہ جو لینڈ مارک وکٹری تھی, جس طرح سے ہم نے الحمدللہ ٹریڈ اور انڈسٹری نے ہم پر اعتبار کیا اور ہمیں جو ہے وہ بھرپور مینڈیٹ سے نوازا, تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ پر اتنی بڑی ذمہ داری بھی آ جاتی ہے. اور اب آپ دوسرے اینگل سے اس کو دیکھیں تو یہ سچ ہے کہ بزنس میں انڈسٹری اور ٹریڈ کے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ کوئی بھی اکیلا چیمبر یا کوئی بھی اکیلی تنظیم یا پارٹی اس کو حل نہیں کر سکتی. تو یہ جو ایک سال گزرا ہے اس میں جو ہماری لیڈرشپ تھی, بالخصوص جو ہیں 3 آفس بیرر, پریزیڈنٹ, سینئر وائس پریزیڈنٹ اور وائس پریزیڈنٹ, ان کی بہت بڑی قربانی ہے. انہوں نے ایک ٹرو لیڈرشپ کا حق ادا کیا ہے اور بڑے دلیرانہ انداز سے بزنس کمیونٹی کے مسائل کی نشاندہی کی ہے, جس کی اس سے پچھلی چیمبر کی ہسٹری میں کبھی آپ کو مثال نہیں ملتی. اور اسی وجہ سے بہت سارے لوگوں کے مسائل جو ہیں نا جی وہ حل بھی ہوئے ہیں. دیکھیں بزنس مین کے پاس سب سے جو بڑی چیز ہے جس کی کمی ہوتی ہے وہ وقت ہوتا ہے, وہ وقت سے ہی پیسہ کماتا ہے. تو یہ جو اسی ممبرز ہیں اور یہ جو عہدے داران یہاں بیٹھتے ہیں پورے 1 سال کی قربانی دیتے ہیں, تو آپ یقین کریں ان میں سے بہت سارے لوگوں کا بزنس تباہ ہو جاتا ہے. لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک ذمہ داری دی ہے کہ آپ نے بزنس کمیونٹی کی نمائندگی کرنی ہے, تو پھر یہ قربانی دینی پڑتی ہے. اور آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ گو کہ ہماری الحمدللہ یہ جو پچھلی سابقہ قیادت انہوں نے اس کا ہماری توقع سے زیادہ حق ادا کیا ہے. لیکن ابھی بھی بہت سارے بزنس مینوں کے مسائل اتنے زیادہ ہیں کہ ابھی جو نئی لیڈرشپ آئے گی آفس بیرر کی, تو ان پر ان سے بھی بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے, کیونکہ بہت سارے مسائل ابھی بھی حل طلب ہیں, جس میں ٹاپ پہ یہ جو ایف بی آئی نے انڈسٹری اور ٹریڈ پہ وہ تلوار لٹکائی ہے انٹیگریشن کی, اس میں ابھی ان کا ہوم ورک انہوں نے کیا ہی نہیں. تو لوگوں کو خام خواہ وہ نئے قانون جو ہیں وہ نافذ کرنا چاہتے ہیں, اس سے انڈسٹری اور ٹریڈ مزید دب جائے گی. تو ابھی بہت ساری چیزیں ہونی باقی ہیں جی, تو ہم امید کرتے ہیں کہ نئی لیڈرشپ اس سے بھی اچھا ڈیلیور کرے گی. نئی لیڈرشپ اس سے بھی اچھا کرے گی. رضوان بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پی بی جی سے ان کا تعلق ہے, ان کی پارٹی نے بھی بہت گین کیا ہے. پہلا الیکشن تھا, پہلے الیکشن میں کامیابی حاصل کی. جی کیا کہنا چاہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی سب سے پہلے یہ کہ چیمبر کی جو پولیٹکس ہے اور چیمبر کے جو یہ 3 آفس بیرر, آج تک ہم نے کافی سال ہو گئے ہمیں بھی چیمبر میں آتے ووٹ ڈالتے, آج تک ہم نے اس طرح کی ٹیم جو ہے نا نہیں پہلے کبھی دیکھی. اس میں فردن میں بات کروں تو سب سے پہلے جو ہمارے پریزیڈنٹ عبدالرشاد صاحب,
इस तरह का दबंग सदर आज तक लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में नहीं आया कि जो अवामी फ़ैसले करे, अवाम की बात सुने और अवाम के मसाइल के ऊपर जो है ना वो गुफ्तगू करे, किसी से ना वो डरे ना झुके और अवाम की बात सुन के अवाम का केस लेके आगे जाके उस पर लड़े। दूसरे नंबर पे सीनियर वाइस प्रेसिडेंट खालिद उस्मान साहब, इस तरह का SVP अक्लमंद इंसान कि जिसने अपने अक्लमंदी के साथ सारी टीम को जो है वो जोड़ के रखा और सबके साथ, अवाम के साथ, वो अवामी काम तो जो करने थे वो तो करने ही थे, ठीक है, पूरे चैम्बर में और EC मेंबरान, ये सारी टीम को ऐसे उन्होंने इकट्ठा करके रखा और साथ अपनी अक्लमंदी के साथ ऐसा सबूत दिया, अक्लमंदी के साथ सबूत दिया कि सारी टीम जो है ना बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने काम किया। और तीसरे वाइस प्रेसिडेंट शाह नज़ीर चौधरी साहब, वो भी बड़े मेहनती, ईमानदार और सुकून इस टाइप के बंदे कि उन्होंने भी अवामी लेवल पे, क्योंकि हमारे वो सदर भी हैं अंजुमन ताजरा लाहौर के, ठीक है, वो उधर भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और इधर भी उन्होंने बताया कि हम काम करने वाले लोग हैं, वो लोग नहीं हैं कि अपना कमरा जो है कोई आए तो उससे कहें कि नहीं जी अभी इधर नहीं आ सकते, आप बाहर बैठें या वेट करें। हर वक्त खुला था, जो जब मर्ज़ी आए और अपना काम बताए और अपना काम कराए। उसकी निशानी ये है कि हज़ारों न्यू मेंबर इतने टाइम में, एक साल में आज तक इतने न्यू मेंबर लाहौर चैम्बर के नहीं बने। तो ये उसी वजह से पॉसिबल है कि जब आप लोगों की बात सुनेंगे, लोगों से अच्छे तरीके से मिलेंगे, उनके काम करेंगे, फिर लोग आप पे एतमाद करेंगे। तो ये टीम बड़ी अच्छी टीम थी। जैसे अरशद साहब ने कहा कि नई टीम जो आ रही है, हम भी उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह जो नई टीम आए वो भी इसी तरह काम करे ताकि जो लोगों के मसाइल हैं, क्योंकि मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, टाइम बहुत कम है, इसलिए एक साल में वो सारे मसाइल नहीं हल होने थे। इंशाल्लाह नेक्स्ट टीम जो आ रही है वो भी बड़ी अच्छी है, वो भी इंशाल्लाह ताजरों के जो मसाइल हैं उन पे काम करेगी और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि ये ताजरों के जो मसाइल बाकी रह गए हैं वो अगले साल में इंशाल्लाह वो हल हो जाएंगे। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी नायब सदर शाह नज़ीर की, इसके अलावा बाकी साथियों की गुफ्तगू सुनी। उन्होंने एक साल की कारकर्दगी पर रोशनी डाली। जिस तरीके से शाह नज़ीर और बाकी साथियों ने बताया कि वो तवक्कुआत कर रहे हैं कि बिज़नेस कम्यूनिटी जो नया ऑफिस बेरर्स आ रहे हैं, जो नए ऑफिस बेरर्स आ रहे हैं फ़हीम उमरान सहगल की क़यादत में, उन्होंने तवक्को ज़ाहिर की कि वो उस तसलसल को, जद्दोजहद के तसलसल को जारी रखेंगे, खिदमत के तसलसल को जारी रखेंगे, जिनके बारे में उनका कहना है कि जो ऑफिस बेरर्स ने 2024 और 25 के दौरान, एक साल के दौरान खिदमत की है। हम तवक्कुआत करेंगे नए आने वाले सदर फ़हीम उमरान सहगल से और सीनियर नायब सदर तनवीर अहमद शेख से और नायब सदर खुर्रम लोधी से कि वो बिज़नेस कम्यूनिटी की तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करें। और इनके दौर में हम तवक्को करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर साहब भी और इसके साथ साथ मोहतरमा मरीम नवाज साहब जो चीफ मिनिस्टर हैं वो भी आएँ, इसके अलावा हुकूमती ओहदेदारान भी आएँ, ताकि ये ब्रिज का किरदार अदा करेगा लाहौर चैम्बर इनके मसाइल के हल के लिए। यही तवक्कुआत बिज़नेस कम्यूनिटी को है और इसी तवक्कुआत पर बिज़नेस कम्यूनिटी ने इनको बहुत बड़ा मैंडेट दिया और तमाम की तमाम 30 की 30 सीटें इनकी झोली में डालनी प्याफ पाइनर प्रोग्रेसिव अलाइंस में, और जिसकी क़यादत मियाँ अंजुम निसार साहब कर रहे थे और जिसके साथ PBG के अली हसाम साहब मौजूद हैं और सीनियर नायब सदर जो लाहौर चैम्बर के रहे हैं खालिद उस्मान साहब जो प्रोग्रेसिव के चेयरमैन हैं, वो भी इस अलाइंस में शामिल हैं। तवक्कुआत की जाएँ, बिज़नेस कम्यूनिटी के मसाइल हल किए जाएँ। यही काम हम हुकूमत को कहेंगे कि हुकूमत होश के नाखुन ले, बिज़नेस कम्यूनिटी के जो मसाइल हैं उनको हल किया जाए, ताकि बिज़नेस कम्यूनिटी फले फूलेगी तो पाकिस्तान की मैशत भी चलेगी, मुल्क भी तरक्की करेगा, रोज़गार के मौके पैदा होंगे। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए अली फ़ारूक को, कैमरामैन काशिफ हुमायूं के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने के बाद।